پیارے بھی امید کرتا ہوں آپ خیریت ہوں گے۔ 30 بکرے اور 6 لاکھ روپے کے ماشاءاللہ سے، سارے صحت مند اور قد میں ماشاءاللہ سے پورے ہیں، اور 5-5, 6-6 مہینے ان کی عمر ہے۔ اور جو بھی بھائی پہلو رابطہ کرے گا 30 بکروں کی لاٹ اس کو دیں گے، اور پرائس بالکل مناسب اور صحت مند، اور سارے بڑے سائز میں ماشاءاللہ سے یہ بکرے ہیں۔ اور الحمدللہ جو بھی بھائی پہلو کانٹیکٹ کرے گا اور جو ان کے فائدے ہیں وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ اگر ان کو تقریباً 7 یا 8 مہینے بھی پالے نا، ماشاء اللہ 7-8 ہزار روپیہ آپ کا خرچہ آ جائے گا ایک بکرے کا، 7-8 مہینے کا، کیونکہ یہ ان صحت بھی اچھی کریں گے اور وزن بھی کریں گے۔ عید پہ سیل پرچیز کریں، آرام سے آپ کو تقریباً 50-60-70 کا آرام سے یہ بکرا بکتا ہے جو راجن پوری ہے نا، الحمدللہ۔ اور رینج بھی بالکل مناسب اور الحمدللہ صاف ستھرا بزنس ہے یہ، اگر کوئی بھی بھائی کرنا چاہ رہا ہے ماشاء اللہ سے۔ اور جتنا جلدی آپ رابطہ کرو گے اس طرح کی لاٹ آپ کو بڑی مشکل سے ملتی ہے ماشاء اللہ سے۔ اور وزن ان کا زندہ، کسی کا 30 کلو ہے، کسی کا 25 ہے، کسی کا 35 ہے، اور اس میں ہر ورائٹی کے جانور ہیں۔ اور ماشاء اللہ سے جو بھی بھائی پہلو رابطہ کرے گا، آپ اپنی منڈیوں میں کسی بھی پاکستان کے کونے پہ آپ ریٹ چیک کریں، اور الحمدللہ ہمارا بھی آپ ریٹ چیک کریں، ریٹ بھی سستا اور چیز بھی اچھی۔ اور یہ آپ کو 6 لاکھ روپے کے 30 بکرے ہیں، اور 20-20 ہزار کے حساب سے، اور سارے موٹے۔ اور جو بھی بھائی جتنا جلدی آؤ گے، اگر اس میں کام بھی کرنا چاہتے ہو، کام لینا چاہتے ہو، اور آپ آ کے اپنی مرضی سے چن لینا، جو بھی پسند ہے وہ آپ لے جانا، اس میں جو ہلکا لگے آپ اس کو نکال دینا، ٹھیک ہے۔ نقص کی بھی میری گارنٹی ہے، اور صاف ستھری کلیئر چیز دیں گے، اور کلیئر چیز کے انشاءاللہ پیسے لیں گے جو آپ کو زیادہ فائدہ مند ہے۔ اور ماشاء اللہ سے یہ زبردست سیٹ ہے، انہیں ٹورو ہے ایک پاس سارے کو، اور کیونکہ یہ تقریباً 28 ہزار تک آپ کو جا کے پڑے گا عید تک بکرا، کم سے کم 60-70 آپ یہ دیکھیں۔ اگر کوئی بھائی نوکری کرتا ہے، کوئی بزنس کرتا ہے، کوئی بھی چیز کرتا ہے، کتنی تنخواہ ہوگی آپ یہ دیکھیں۔ آپ جتنے گنجائش ہے آپ اتنے بکرے پالیں، جتنا سنبھال سکیں، ٹھیک ہے۔ 10 پالنا چاہو 20 پالنا چاہو 50 پالنا چاہو، جتنا آپ سائٹنگ کر سکتے ہو نا، آپ اتنے بکرے الحمدللہ آپ اس کی فارمنگ کریں، اور چھت پہ بھی کر سکتے ہیں، اور گھر میں بھی پال سکتے ہیں، اور ان کا پراپر اگر بڑا بزنس بڑے لیول پہ کرنا چاہو اس میں وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ بڑے لیول پہ آپ جتنا کرو گے اتنا آپ کو زبردست یہ فائدہ مند رہے گا۔ اور اس میں ماشاء اللہ سے آپ ابھی خصی کرا دیں، اور تقریباً عید پہ کم سے کم 120-130 کے جی 100 کے جی بکرا آرام سے زندہ وزن کرتا ہے۔ اور الحمدللہ اگر 120 کے جی کے کم سے کم 70-80 ہزار کا بکرا بکتا ہے، لاکھ کا بھی بک جاتا ہے کوئی خوبصورتی کی وجہ سے ماشاء اللہ سے بکرا۔ اور اس میں اگر 100 کے جی بھی کرے نا، کم سے کم 60 ہزار تو کہیں نہیں گیا نا آپ کا بکرے کا، اگر گوشت کے حساب سے، کاٹو کے حساب سے بھی آپ عید پہ بکرا بیچیں ماشاء اللہ سے۔ تو یار انہیں اکٹھا کرو، بکرے اٹھیں کھلے کرو سارے۔ اور یہ زبردست لاٹ ہے، اور جو بھی بھائی پہلو خریدنا چاہتا ہے اور رابطہ کریں، اور انشاءاللہ سے یہ آپ کو 30 بکروں کی لاٹ مل جائے گی۔ باقی انشاءاللہ سے مزید بھی اچھی ویڈیو بنائیں گے، اور صحیح کیونکہ سردیاں نا ابھی خصی بھی ہو جائیں گے، گرمیوں میں خصی بکرے کراتے ہو نا پھر مسئلہ ہوتا ہے، یہ گرم ہو جاتے ہیں، تو اس لیے صحیح خصی نہیں ہوتے۔ سردی میں صحیح خصی بھی ہوتے ہیں، صحت بھی نکالتے ہیں، گروتھ بھی کرتے ہیں، بکرے ماشاءاللہ سے موٹے بھی ہوتے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں نا، یہ اس طرح سمجھیں گوشت کے پیسے، یہ 1000-2000 اوپر ہے بس۔ اور چیز بھی آپ دیکھیں کوئی اس میں وزن میں بھی زیادہ ہے ماشاءاللہ سے۔ اور ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں، اور انشاءاللہ سے اچھی ویڈیو اور اچھی معلومات آپ کو جو چیز ہوتی ہے کلیئر ہی آپ کو بتا دیتے ہیں، جس کے فائدے جتنے ہوتے ہیں، اور جتنا زیادہ عرصہ رکھو گے الحمدللہ اتنا آپ کو زیادہ یہ فائدہ مند رہیں گے بکرے۔ اور انشاءاللہ سے مزید بھی اچھی ویڈیو اور اچھی معلومات دیں گے۔ اور محمد صابر گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان، 0341-034-1995 والے نمبر پہ جو بھی بھائی پہلو رابطہ کرے گا، انشاءاللہ ہم اس کو یہ پوری کی پوری لاٹ دیں گے 30 بکروں کی ماشاءاللہ سے۔ یہ آپ کے سامنے ہے پورا سیٹ ہے، اور گاڑی کی بھی سہولت ہے، آپ جس ٹائم بھی آنا چاہتے ہو انشاءاللہ سے، کل پرسوں جتنا جلدی آپ آؤ گے انشاءاللہ سے یہ چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔